नुक्कड़ चैट। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त आदिल मदनी। नुक्कड़ चैट के एक और एपिसोड में आपका खैर मकदम है। आज हम मुलाकात करने जा रहे हैं इस शहर की मारूफ शख्सियत और एक काफ़ी तवील अरसे से एक ख़ास फील्ड जिसकी आपको मेरे को हम किसी को भी ज़रूरत पड़ सकती है। कुल्लु नफ्सिन ज़ायक़तुल मौत कि हर नफ्स को मौत का मज़ा चखना है। और इसी हवाले से ये बात भी तय है कि अगर कोई नास्तिक है, कोई दीन को मानने वाला नहीं है, वो भी मौत पे यकीन रखता है। तो उस मौत के हवाले से इनकी बड़ी खिदमत है। मौत के बाद का जो हमारा गुस्ल होता है और उसकी जो आखिरी रसूमात होती है, उसमें हमारे आज के इस मेहमान की काफ़ी खिदमत है। मैं आज मुलाकात आपकी कराने जा रहा हूँ रफ़ीक़ अहमद साहब से, जो भाई के नाम से जाने जाते हैं, रफ़ीक़ अहमद उर्फ भाई। ये इनका काफ़ी तवील अरसे से इसमें योगदान है। और उसके अलावा अभी जो कोरोना का जो दौर है, कोरोना का जो एज है, इसमें इनके ऊपर काफ़ी लोड बढ़ा हुआ है। और इस तरह की जो बॉडीज़ है उसका ये तदफीन कैसे कर रहे हैं, उसके गुस्ल के लिए क्या एहतियाती तदाबीर इस्तेमाल कर रहे हैं, इसी तरह के कुछ सवालात हमारे इनसे होंगे। इंशाल्लाह हम आपके सामने उनसे गुफ्तगू करने जा रहे हैं। भाई, एक सबसे पहला सवाल तो ये है कि आप कितने सालों से इस फील्ड में? मैं इस फील्ड में 1981 से हूँ साहब। 81 यानी तकरीबन मैट्रिक में था उस वक्त। हमारे नूर अहमद साहब जो जाए मस्जिद के मौज़न थे, उन्होंने हमको ये कहा था कि भाई आप दोनों सैयदज़ादे हैं और ये काम सीख लो, तुम्हारे बहुत काम आएगा। अल्लाह उनकी खबर को नूर से भर दे। उनकी लातें हमारे लिए काम आ रही आज। जो जिस अंदाज में उन्होंने सिखाया से बैठ जाते थे टेबल पर, ज़रा सी गलती हो तो लात ऐसा पैर मारते थे कि ऐसा नहीं, ऐसा करो। अल्लाह का शुक्र है उनकी लातें हमारे आज काम में आ रही है। और आज अल्लाह के शुक्र से हमने 1981 से अभी तक 35,000 से ज़ायद गुस्ल दे चुके हैं। अल्लाह। दूसरा एक अहम सवाल ये है कि जो अभी जो ये कोरोना पैंडेमिक है, इसके दौर में जो अमवात हो रही है, तो इन अमवात के सिलसिले में क्या गाइडलाइन है हुकूमत की तरफ से? आपको कुछ गाइडलाइन मिली है क्या? और दूसरे ये कि अगर गाइडलाइन मिली है तो आप मरने वालों के रिश्तेदारों को क्या हिदायत दे रहे हैं? नहीं, हुकूमत की तरफ से हमको गाइडलाइन फुल प्रोटेक्टिव होकर करो बोली। पीपी किट लगाकर गुस्ल तो नहीं दे रहे, क्योंकि हमारे इस्लाम में तो ऐसा वबाई अमराज से मरने वाला शहीदों में शुमार होता है उसका। इसके लिए उसको ना गुस्ल है और ना कफन है। अच्छा, दोनों इसमें चल जाता है वो। बावजूद इसके हम जो है तो गुस्ल नहीं दे रहे, सिर्फ जो है तो जाके कफना दे रहे। वो भी लोगों की अपने ख्वाहिशात के मद्देनज़र रखते हैं, वरना शहीद को तो ना कफन है ना गुस्ल है। बहरहाल उसको कफना देते। उसके बाद फुल प्रोटेक्शन में जो है तो पीपी किट 5-6 लोग रहते, कब्रिस्तान में लाते, रिश्तेदारों को दूरी रखते। 5 से आम तौर पर जो खबर का गड़ा रहता, उससे 2-2.5 फीट गड़ा ज़्यादा खोदना पड़ रहा, उसको चैन से उतारते, नीचे मिट्टी डाल देते। अच्छा, एक ये तो खैर कोविड में चूँकि वबाई अमराज से मरने वाले का दर्जा शहीद का है, इसलिए आप गुस्ल नहीं दे रहे। लेकिन इसी दौर में अब चूँकि बहुत सारी जो बॉडी आ रही होंगी, मशकूक बॉडी आ रही होंगी, अगर लेकिन जो कन्फर्म है कि भाई इसको कोविड नहीं था, तो उसका तो गुस्ल वगैरह दे रहे? हाँ, पूरा गुस्ल देते इस्लामिक तरीके से। अच्छा, ऐन सुन्नत तरीके से गुस्ल दिया जाता, कफनाया जाता, उनके हवाले कर दिया जाता, वो लोग तस्वीन कर लेते अपने हिसाब से। अच्छा, इसमें परमिशन का क्या मसला है कि जो ज़्यादा यानी कोविड बॉडी के लिए कितने अफराद की परमिशन मिल रही है और नॉन कोविड बॉडी के लिए इसका कुछ? कोविड अफराद के लिए डेड बॉडीज़ के लिए सिर्फ 5 लोगों की तक। अच्छा, और जो नेचुरल डेथ से इंतकाल जिनका हो रहा नेचुरल डेथ, तो उनके लिए 20 लोगों का जो है परमिशन आजकल है। दूसरा एक अहम सवाल ये है कि अब ऐसे बहुत सारी मैयत आती होगी कि जो माशी तौर पे जिनके ताल्लुक़ से ये मालूम है कि भाई ये बहुत ज़्यादा लाग़िर था, मुफलिस था, तो ऐसे सिलसिले में आप ये जो सामान वगैरह प्रोवाइड करते हैं, इसमें आपकी क्या खिदमत होती है? एक तो अननोन डेड बॉडीज आती, जो हम हमारे तरफ से पूरा टोटल फ्री ऑफ कॉस्ट करते हैं। खबर खोदने के भी पैसे मैं देता हूँ, कफन अपने तरफ से दे देता हूँ, बाज़ाब्ता मुस्लिम रीति रिवाजा प्रमाण जिसको बोलते, उस हिसाब से हम उसकी तदफीन कर देते। अब रहा दूसरा बिल्कुल मुफलिसी के हाल में जो आता है, हम उसको नज़रों से पहचान लेते कि भाई ये कितना गरीब है और क्या दे सकता। हम उसको बोलते कि भाई दे सकते हैं आप पैसे, वो बोलता भाई हमारे पास इतने हैं। हम बंद मुट्ठी रखते, अपने गले में डाल देते। यानी तो ये बता देते लोग कि भाई हमारे पास 3,000 नहीं है, भाई हमारे पास 1,500 है। हम बोलते लाओ 1,500 दे दो, रखो। और अगर कोई बिल्कुल नहीं दे सकता उसको बोलते ठीक है जाओ।
اب یہ جو ابھی جو آپ کووڈ کی باڈیز کی جو بھی آپ کفنا رہے اس میں بھی آپ کے لیے ایک طرح کا خطرہ بنا ہوا ہے, تو اس کے لیے جو پی پی کٹ ہے تو حکومت کی طرف سے آپ کو کچھ پی پی کٹ وغیرہ مل رہی کیا؟ ہاں, کارپوریشن میں 5 تاریخ کو پی پی کٹ اویلیبل ہو گئی تھی گورنمنٹ کی طرف سے. میں نے 6/5 کو اپلیکیشن کر دیا تھا, کیونکہ میں ایک رجسٹرڈ ہوں MSME سے بھی, اور شاپ ایکٹ لائسنس بھی ہے, اور باضابطہ ٹرسٹ بھی ہے, تو اس کے ذریعے میں نے اپلیکیشن کر دیا. 8 تاریخ کو میرے کو اس کا اپروول مل گیا. اس تاریخ سے آج تک کارپوریشن والے ان کو جو بھی کورونا سے انتقال جس کا بھی ہو رہا اس کا سرٹیفکیٹ بتا کر, ڈیتھ سرٹیفکیٹ ہم کو 5 کٹ دے رہے ہو. تو اب تک ہم نے 40 لوگوں کی تدفین کی ہے, جس میں میں ہوں, میرا بھائی ہے شفیق احمد, معین مستان, اور 1-2-3 بچے کو ہم نے گروپ بنائے ہوئے ہیں. سب بچے ایڈجسٹمنٹ کر کے تدفین کر ڈالتے. 40 باڈی اب تک آپ کووڈ پیشنٹس کی دفنا چکے ہیں, اور اس دوران جو نان کووڈ پیشنٹ تھے ایسا کچھ محسوس ہوا کہ یہ جو جب سے کرونا وائرس کا خیر ہوا ہے تو اموات میں آپ کو بڑھوتری دکھی کیا؟ بالکل اضافہ ہوا ہے صاحب. اصل مسئلہ کیا ہے معلوم, کورونا ہے اتنا سا, اس کو اتنا بڑا بتا دیے, ڈر پھیلا دیے. میری عوام سے یہ گزارش ہے, احتیاطی تدابیر رکھو لیکن ڈرو نہیں بالکل. جہاں پر ڈر ہے وہاں پر موت ہے. تو میرے پاس جو معاملہ ہے, یعنی 22 تاریخ کو جو ہے تو ہمارے شہر میں لاک ڈاؤن ہوا پورے ہندوستان میں. 2 مہینے کے اندر تقریباً 360 لوگ فوت ہو گئے. 360, جس میں کل تک کی پوزیشن میں 145 کورونا سے انتقال ہوا. باقی اموات تو صاحب بالکل ڈر, ہر شخص اٹیک سے مرا. بہت گنتی کے ہے میرے پاس 10-12 لوگ جو بیماری سے یا ضعیف العمری کی وجہ سے جن کی موت ہوئی ہے. تو آپ کا کہنا یہ ہے کہ لوگوں نے خوف کو بھی نفسیاتی طور پر اپنے اوپر حاوی کر لیا ہے, جس کی وجہ سے اموات میں اضافہ ہو رہا ہے. تو ایسے سلسلے میں آپ ایسے جو لوگ ہیں جو گھروں میں بیمار ہیں اور جو ڈر رہے ہیں, دواخانوں سے ڈر رہے ہیں, ان کے لیے آپ کی طرف سے, چونکہ آپ ایک تجربہ رکھتے ہیں اس کا, تو آپ کیا ان کو ہدایت دینا چاہیں گے ہمارے شو کے ذریعے؟ میں تو یہی بولوں گا کہ بالکل معمولی سا بخار یا معمولی سی کھانسی ہے تو گھر میں علاج کرو. اگر اس سے کچھ بھی تھوڑا سا بھی اضافہ ہو رہا تو فوراً ڈاکٹر سے رجوع ہو جائے. گورنمنٹ میڈیکل کالج ہے, MGM ہے. بہرحال MGM تو بہرحال تھوڑا خرچ وہاں زیادہ آتا, لیکن ٹریٹمنٹ پراپر ہو رہا ہے وہاں پر. آئیکون ہاسپٹل ہے, ان قریب آئیکون میں بھی کورونا کے پیشنٹ لے جانے والے ہیں, ایسا اعلان ڈاکٹر فیصل نے کیا ہے. اور بہت یعنی ان کا یہ کہنا ہے کہ جو MGM میں خرچ ہو رہا اس سے بہت کم خرچ میں علاج کروں گا. تو اللہ ان کی کاوشوں کو قبول فرمائے, اور جلد سے جلد ان کا جو تو شروع ہو جائے دواخانہ, مطلب کورونا کے لیے. تو میرا تو یہی بولنا ہے کہ ڈرو نہیں, بالکل اپنا علاج کراؤ. علاج کروانا سنت ہے, جان بچانا فرض ہے. علاج کروانا سنت اور جان بچانا فرض ہے, تو سنت بھی ادا کرو اور فرض بھی ادا کرو. ڈر کے موت کے منہ میں مت جاؤ. بہت سارے لوگ صرف اور صرف خوف کی وجہ سے فوت ہو گئے. تو میرا عوام سے گزارش یہ ہے کہ بالکل یعنی اپنے کو تھوڑا سا بھی زیادہ محسوس ہوا, 1-2-3 دن بخار رہا, بخار اپنا کھانسی رہی, فوراً دواخانہ جاؤ, علاج کراؤ, اور اچھے ہو کر گھروں کو واپس آؤ نا. آپ کے بال بچے آپ کا انتظار کر رہے صاحب. آپ کو موت کے منہ میں ڈھکیلنے کی نہیں چھوڑا گیا. موت کو یاد کرو, موت کو گلے نہیں لگانا ہے, خودکشی ہے وہ. اب اگر آپ کو کھانسی ہے, بخار ہے تیز, اور آپ گھر میں بیٹھے ہوئے تو خدا نخواستہ آپ تو فوت ہو جانے والے, یعنی اپنے ہاتھوں سے اپنے گلے میں موت لے رہے آپ, تو یہ خودکشی ہوئی ہے. تو میرے کو 1-2 دوست بھی ہے جو آج گھر میں ہے, طبیعت علیل ہے, لیکن دواخانہ جانے سے گھبرا رہے. کیوں؟ تو بولے وہاں جاؤ تو کورونا پازیٹیو دے رہے. ارے بھی کورونا پازیٹیو اگر ہوئے بھی تو بہت سارے لوگ کورونا پازیٹیو سے نگیٹو بھی تو ہوئے ہیں نا. اخباروں میں فگر آ رہے اتنے لوگ اچھے ہو گئے, حالانکہ کوئی دوا نہیں نکلی, باوجود اچھے تو رہے. شفا بھی دینے والا اللہ ہے, مرض کا بھی دینے والا اللہ ہے. اگر کسی کو شفا دینا ہے تو بہرحال شفا ہونا ہی ہونا ہے. اور اگر موت واقع ہے تو وہ تو ہماری قسمت میں ہے, لیکن موت کو گلے لگانا نہیں ہے, اپنے ہاتھوں سے مرنا نہیں ہے. اپنا علاج کراؤ, اپنے بال بچے, اپنی بیوی میں اس میں خوش رہو. تو یہ ابھی یعنی اورنگ آباد میں آپ کے علاوہ بھی کوئی ہے جب, کیونکہ ظاہر سی بات ہے کہ ہمارا شہر جو ہے بہت بڑی آبادی والا شہر ہے,
تو اس فیلڈ میں آپ نے درمیان میں آپ نے کچھ کلاسز بھی لی تھی اور خود آپ کے فرزند نے بھی ہمارے پاس آ کر ایک کچھ کیے تھے, لیکن خواتین میں خصوصاً لوگ تیار نہیں ہو سکے, اور آج بھی خواتین کے غسل کے بہت زیادہ فون آتے ہیں, اور ابھی جو میرے نالج میں تھے وہ بھی ضعیف العمر تھے تو وہ احتیاط کر رہے, جو بڑی بھی ہے. تو خواتین کے غسل کے سلسلے میں جو نان کووڈ بھی ہے اور عام حالات میں بھی, کورونا کے علاوہ بھی نان کووڈ حالات میں خواتین کے غسل کے لیے کیا, عام لوگوں کے لیے کیا وہ چیز ہو سکتی ہے, اور آپ کے علاوہ اور جیسا دور دراز علاقوں میں کون سے لوگ ہیں, یا آپ نے کوئی فرنچائزیز رکھے ایسے کہ بھئی آپ ان سے کانٹیکٹ کرو؟ یعنی زنانہ میں ہمارے نسرین باجی ہے, اور اپنے مولانا ضیاء العلوم اسکول کے جو ہیڈ مسٹریس تھے نسیم باجی, نعیمہ باجی, وہ ایک ہے. اور نسرین باجی کے ساتھ ایک دو لڑکیاں ہیں ان کی جو اسکول میں مدرسے میں پڑھتی ہے. تو اللہ کا شکر ہے ہمارے پاس کی جو بھی لیڈیز ہے یہ ہمت والے ہیں کیا, اور دور دراز میں بھی ہم نے 2-3 لوگ عورتوں کو تیار کر کے رکھے ہیں. باوجود اس کے بہت کمی ہے, تو میری عورتوں سے گزارش ہے, میری ماؤں بہنوں سے, کہ وہ آگے آئے, غسل سیکھے, اور اپنے بھی. اب میرے والد کا اگر ہوتا ہے انتقال تو میرا اپنا فرض ہے کہ میں غسل دوں. ویسے کسی لڑکی کا اگر ماں کا انتقال ہوتا ہے تو اس لڑکی کا فرض ہے کہ اپنی ماں کو غسل دے. تو ہر عورت کو یہ آنا چاہیے, نہ کہ ہم 2-3 لوگوں پر ڈیپینڈ ہے صرف. تو یہ تھے ہمارے ساتھ رفیق بھائی جن سے ہم اس سلسلے میں گفتگو کر رہے تھے. انشاءاللہ نکڑ چیٹ کے پھر کسی ایپیسوڈ میں آپ سے کسی اور ٹاپک پر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ. نکڑ چیٹ.